أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إنما يتذكر أولو الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين وقال سبحانه وتعالى فصلوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. موضوع گفتگو تقلید سابقا نشست میں بھی تقلید کی جانب توجہ دلائی اور مختصر سے گفتگو تقلید کے بارے میں ہوئی اور اس وقت بھی انشاءاللہ تقلید کے بارے میں گفتگو ہوگی لیکن ایک سوال کی صورت میں. اس سے پہلے اس سوال کو کیا جائے پہلے ایک مختصر سی توجہ سابقہ موضوع کی جانب ہو کہ سابقہ موضوع میں جو ہمارا اصل ہدف تھا گفتگو کا اور جو اصل موضوع تھا وہ یہ کہ تقلید ضروری ہے, یہ تو ہدف تھا, اور جو موضوع رہا اس کو اس بات ثابت کرنے کے لیے وہ یہ تھا کہ ہر شخص ہر علم کو حاصل نہیں کر سکتا, کچھ افراد ایسے ہوں جو علم دین کو حاصل کریں اور بلند مقام پر فائز ہوں اور ان سے باقی افراد سوال کریں جو دینی معاملات کو نہیں سمجھ پاتے یا یہ کہ بہت بہتر طریقے سے نہیں سمجھ پاتے. یہ ہے در حقیقت تقلید. ایک سوال جو ذہن میں آ سکتا ہے اور وہ یہ کہ آیا غیبت امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کے دور کے لیے آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی پالیسی دی یا نہیں دی؟ اب اس کا جواب ہاں کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے اور نہ کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے. اگر ہاں کی صورت میں ہے تو سوال کیا جائے گا وہ کیا پالیسی ہے, اور اگر وہ نہ کی صورت میں ہے کہ کوئی پالیسی نہیں دی تو وہی اعتراض ہوگا جو ہماری جانب سے ان افراد پر ہوتا ہے جو یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کو بغیر کوئی پالیسی دیے اور رہبر دیے دنیا سے چلے گئے. بس یہاں تک بات واضح ہوئی کہ امام پالیسی دے کے تو گئے ہیں. وہ پالیسی کیا ہے؟ وہ پالیسی یہ ہے کہ غیبت کے زمانے میں وہ علماء کہ جو پاک اور پاکیزہ دیانتدار آبرومند دین کی حفاظت کرنے والے اور مومنین کے نظریات کی حفاظت کرنے والے, ان کی ہدایت کرنے والے, حرام و حلال کے پیغام کو ان تک پہنچانے والے, حرام سے روکنے والے اور واجبات پر عمل کروانے والے, اور ایسے علماء جو بہت ہی پاک و پاکیزہ ہوں ان سے عوام سوال کریں. البتہ یہ بلند مقام ہر عالم کو نصیب نہیں ہوتا, اور عقل یہ کہتی ہے کہ اگر 10 عالم ہیں اور ان میں سے ایک بہت زیادہ پاک اور پاکیزہ اور بہت بلند مقام پر فائز ہے علمی اعتبار سے تو اس سے سوال کیا جائے کیونکہ وہ علمی اعتبار سے ان باقی نو سے زیادہ بلند ہے اور علمی اعتبار سے ان باقی نو سے زیادہ مستحکم ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ غیبت کے زمانے میں ایک پالیسی تو ہے, وہ پالیسی کیا ہے؟ وہ پالیسی یہ کہ جس کی جانب آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام نے توجہ دلائی پہلے مرحلے میں ایک روایت جو امام عرینقی علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل ہوئی بحار الانوار میں بھی احتجاج تبرسی میں بھی امام فرماتے ہیں لولا من یبقى بعد غیبت قائمکم, اور بعض جگہ نقل ہوا بعد غیبت قائمنا, امام فرماتے ہیں لولا من یبقى بعد غیبت قائمکم من العلماء الداعین الیہ. اب یہاں پر یہ بات واضح رہے کہ ابھی غیبت کا زمانہ شروع نہیں ہوا ہے. امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کا دور ہے, ان کے بعد امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کا دور آئے گا, پھر امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت, اور پھر غیبت صغرا اور غیبت کبرا. تو امام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر ہمارے قائم کی غیبت کے بعد ایسے علماء نہ ہوتے جو, کیسے علماء؟ جو امام کی جانب دعوت دیتے. اب یہاں پر یہ دور آیا نہیں ہے ابھی, ایسے علماء ہیں نہیں, بلکہ امام مستقبل کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ وہ دور خطرناک ہوگا اگر اس دور میں ایسے علماء نہ ہوں. کیسے علماء؟ من العلماء الداعین الیہ, جو امام کی جانب دعوت دیں, والدالین علیہ, جو امام کے لیے
لوگوں کی رہنمائی کریں امام کی جانب رہنمائی کریں وَضَابِينَ عَنْ دِينِهِ بِحُجَجَ اللَّهِ اور امام کے دین یعنی دین اسلام کی حفاظت کریں الہی دلیلوں کے ذریعے وَالْمُنَقَدِينَ لِضَعْفَ عِبَادِ اللَّهِ اور اللہ کے ضعیف بندوں کو نجات دیں کس چیز سے نجات دیں میں نے شبہ کے ابلیس ومردت ابلیس اور اس کے چیلوں اس کے مددگاروں کے جال سے نجات دیں وَمِن فَفَاخِن نَوَاسِب اور ناسبوں کے تیر اور نیزوں سے نجات دینے والے اگر ایسے علماء نہ ہوتے تو کیا ہوتا لما یبقى احدن الا ارتد عن دین اللہ اگر ایسے علماء نہ ہوتے تو کوئی بھی شخص ایسا نہ ہوتا جو دین خدا سے نہ پلٹ جائے ولكنهم الذين يمسكون ازمة قلوب ضعفاء الشيعة اور یہی وہ ہوں گے کہ جو ہمارے ضعیف شیعوں کے قلوب کو سنبھال کے رکھیں گے کما یمسک صاحب السفینہ سکانہا جس طرح سے کشتی چلانے والا کشتی میں بیٹھنے والوں کو سنبھالتا ہے اولئک هم الافضلون عند الله عز وجل یہی سب سے زیادہ افضل ہیں اللہ کے نزدیک اب یہاں یہ بات واضح ہو جائے کہ افضل ہیں اللہ کے نزدیک یعنی انبیاء اور ائمہ کے بعد یعنی رسول سی بات ہے تو معلوم ہوا کہ غیبت کے زمانے میں دین کی حفاظت کا کام علماء کرام انجام دیں گے اور اگر یہ نہ ہوتے تو کیا ہوتا نتیجہ نتیجہ یہ ہوتا کہ کوئی بھی آدمی دین پہ باقی نہ رہتا سب کے سب مرتد ہو جاتے یہ ایک روایت امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل ہوئی ایک مشہور روایت جو امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل ہوئی امام فرماتے ہیں علماء الشیعہ مرابطون فی ثغر الذی یلی ابلیس و افاریتہ کہ امام فرماتے ہیں ہمارے علماء شیعہ کیا کرتے ہیں یمنعونہم من الخروج علی ضعفاء الشیعہ وعن ان یسلط علیہم ابلیس وشیعته النواصب کہ ہمارے علماء ہمارے شیعوں کے دینی سرحدوں کے محافظ ہیں اور وہ شیطان اور اس کے چیلوں کو کہ جو نواصب ہیں انہیں ہمارے شیعوں پر غلبے سے روکتے ہیں الا فمن انتسب لذلك من الشيعه من شيعتنا كان افضل ممن جاهد الروم اور آگاہ ہو جاؤ کہ ہمارے شیعوں میں سے کوئی بھی اگر یہ کام انجام دے کیا کام کہ مومنین کی دینی حفاظت کرے اور شیطان اور اس کے چیلے یعنی دشمنان اہل بیت کے تسلط سے مومنین کو محفوظ رکھے اگر کوئی یہ کام انجام دے تو امام فرماتے ہیں کہ یہ افضل ہے ان مجاہدین سے کہ جو جہاد کرتے ہیں روم سے اور کفار سے کتنے درجے افضل ہے امام فرماتے ہیں الف الف مرتن ہزار ہزار گناہ افضل ہیں کس سے ان جہاد کرنے والوں سے وجہ کیا ہے کیونکہ یہ لوگ یعنی یہ علماء دین کو بجاتے ہیں ہمارے چاہنے والوں کے امام فرماتے ہیں کہ ہمارے محبوں کے دین کا یہ دفاع کرتے ہیں جبکہ وہ لوگ جانوں کا دفاع کرتے ہیں تو معلوم یہ ہوا کہ غیبت کے زمانے میں ایک علماء کی ذمہ داری ہے کہ جس میں وہ مومنین کو نواصب اور شیطان کے حملوں سے محفوظ رکھیں عقیدتی حملوں سے محفوظ رکھیں ایک اور روایت جو امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل ہوئی وَأَمَّا مَنْ كَانَ مِنَ الْفُقَهَاءِ صَائِلًا لِنَفْسِهِ حَافِظًا لِدِينِهِ مُخَالِفًا لِهَوَائِهِ مُطِيعًا لِأَمْرِ مَوْلَاهُ فَلِلْعَوَامِ أَنْ يُقَلِّدُوهُ وَذَلِكَ لَا يَكُونُ إِلَّا بَعْضُ فُقَهَاءِ الشِّيَعِ کہ فقہا میں سے وہ کہ جو اپنے نفس کو نفسانی خواہشات سے محفوظ رکھتے ہوں حافظ محافظ ہوں دین کے اور اپنی خواہشات کے مخالف ہوں اور اپنے پروردگار رب العالمین کے مطیع و فرما بردار ہوں فللعوام ہمارے عام شیعوں کو چاہیے وہ کیا کریں فللعوام ان یقلدو ہو ہمارے عام شیعوں کو چاہیے کہ وہ ان کی تقلید کریں اور پھر فرماتے ہیں کہ ایسے فقہا سب نہیں ہوتے کچھ ہوتے ہیں
ظاہر ہے کہ اتنے بڑے مقام پر ہر فقی اور ہر شخص فائز نہیں ہو سکتا. چند ہی ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اتنے پاک اور پاکیزہ ہوں اور علمی مقام کے اعتبار سے بہت ہی بلند مقام پر فائز ہوں تو کہا جائے گا کہ ان سے حرام و حلال کو سیکھا جائے. ایک اور روایت کہ جو توقی کی صورت میں امام زمان علیہ السلام سے نقل ہوئی, اسحاق بن یعقوب نے امام صاحب الزمان علیہ السلام سے چند سوالات کیے. ان میں ایک سوال تھا غیبت کے زمانے میں بعض جو سوالات تھے اس میں امام نے توجہ دلائی, وَأَمَّا الْحَوَادِثُ الْوَاقِعَةُ فَرَجَعُوا فِي عَلَى رُبَاتِ أَحَادِيثِنَا فَإِنَّهُمْ حُجَّتِي عَلَيْكُمْ وَأَنَا حُجَّتُ اللَّهِ عَلَيْهِمْ, اور بعض جگہ بیان ہوا فَإِنَّهُمْ خَلِيفَتِي عَلَيْكُمْ وَأَنَا خَلِيفَةُ اللَّهِ, کہ امام فرماتے ہیں آنے والے واقعات میں رجوع کرو ان کی جانب جو ہماری روایات کو سمجھتے ہوں اور بیان کرتے ہوں, یہ میری جانب سے تم پر حجت ہیں یا خلیفہ ہیں اور میں اللہ کی جانب سے ان پر حجت اور خلیفہ ہوں. ان روایات سے واضح ہو گیا کہ غیبت کے زمانے میں نظریاتی اعتبار سے اور مختلف سوالات کے اعتبار سے اور عقیدتی اعتبار سے اور حرام و حلال کے اعتبار سے جو ہمیں پالیسی دی گئی وہ پالیسی یہ ہے کہ فقہا سے سوال کریں اور پھر اس جانب توجہ دلائیں کہ اگر ان سے سوال نہ کریں تو پھر کس سے سوال کریں, آج ہمارے پاس کوئی راہ نہیں ہے, بالآخر ہمیں سوال کرنا ہے, پوچھنا ہے کہ واجب کیا ہے حرام کیا ہے. مثال کے طور پہ انشورنس کا مسئلہ کیا ہے, بینکنگ کا مسئلہ کیا ہے, ٹیسٹ ٹیوب کا مسئلہ کیا ہے, یہ سوال ہمیں کسی سے تو کرنا ہے. اور پھر اس جانب توجہ دلائیں جو پہلی نشست میں بھی انہوں نے توجہ دلائی کہ یہ سوال ہم کس سے کریں, کسی کافر سے کریں یا کسی غیر شیعہ سے کریں مسلمانوں میں, تو جواب ملے گا کافر سے نہیں مسلمان سے کریں. مسلمانوں میں کس سے کریں, غیر شیعہ سے کریں یا شیعہ سے کریں, جواب ملے گا شیعہ سے. وہ شیعہ فاسق ہو یا عادل ہو, جواب ملے گا عادل ہو, کیونکہ جو اپنے اعمال پر امانت دار نہ ہو اور گناہ کرے وہ دوسروں کے اعمال کی کیا حفاظت کرے گا, ایک پاک اور پاکیزہ شخص ہو. آیا وہ قرآن و اہل بیت سے آشنا ہو, جواب ملے گا ہاں. کم آشنا ہو یا زیادہ آشنا ہو, جواب ملے گا جو زیادہ آشنا ہو, یہی تقلید ہے. لہذا تقلید کے معنی ہیں اس زمانے میں یا بالفاظ دیگر غیبت کبریٰ میں قرآن اور تعلیمات رسول اللہ اور اہل بیت علیہم السلام سے آشنا علماء میں سے جو سب سے بڑے علمی مقام پر فائز ہو یا جو علمی اعتبار سے بہت بلند ہو, جس کی علمیت ثابت ہو, اس سے سوال کیا جائے حرام و حلال کے بارے میں, کیونکہ ہر شخص حرام و حلال سمجھنے کی مہارت حاصل نہیں کر سکتا. اس عمل کو کہا جائے گا تقلید. اور اگر کوئی یہ اعتراض کرے کہ تقلید کے معنی ہیں کہ اپنا اختیار کسی کے ہاتھ میں دے دینا بغیر سوچے سمجھے, تو کہا جائے گا ہاں یہ اختیار اگر کسی فاسق و فاجر اور جاہل اور کافر کے ہاتھ میں دیا جائے تو یہ ایک مذموم عمل ہے, لیکن ہم جو تعلیمات قرآن و اہل بیت سے صحیح طرح آشنا نہیں یا بلند مقام پر فائز نہیں, اگر ہم ایک پاک اور پاکیزہ عادل اور بہترین شخص کے حوالے کیا کریں, صرف یہ کہ وہ ہمیں تعلیمات قرآن و اہل بیت سے آشنا کرے. البتہ یہ ذہن میں رہے کہ یہ دعویٰ کہ میں مرجع ہوں یا مجتہد ہوں ہر شخص نہیں کر سکتا, ہم پر لازم ہے کہ ہم تحقیق کریں. سالوں جو لوگ ساتھ تھے ان کے نجف میں, قم میں یا دیگر علاقوں میں, وہ تائید کرتے ہیں کہ اس سے ہم نے گناہ نہیں دیکھا, یہ پاک اور پاکیزہ ہے. اور سب سے بڑی جو کوالٹی ایک مجتہد اور مرجع کے لیے لازم ہے وہ ہے عالمیت. عالمیت کس چیز میں؟ فقہ میں اور اصول میں, خداوند تبارک و تعالیٰ کے احکام کو استنباط کرنے میں. اب اگر ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پاک ہیں پاکیزہ ہیں چند افراد, لیکن ان میں سب سے زیادہ جو علمی مقام ہے وہ ان کا اگر ہے, یا کچھ لوگوں نے گواہی دے دی کہ ہمارے نزدیک یہ سب سے زیادہ علمی مقام پر فائز ہیں, تو ہم ایسے کی تقلید کریں گے جس کے بارے میں ہمیں یقین ہو یا علم ہو یا کم سے کم گمان ہو کہ واقعاً یہ باقی شیعہ علماء میں سب سے بلند مقام پر فائز ہیں. یہ ہے تقلید. انشاءاللہ اگلے دروس میں تقلید کے احکام, یعنی تقلید کس کی جائے, کیسے کی جائے, اور اگر مجتہد دنیا سے چلے جائیں تو پھر اس کے بعد کس طرح سے دوسرے مجتہد کی تقلید کو اپنایا جائے. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد و آل محمد ہمیں اپنی اپنے رسول اپنی حجتوں خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.